ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله مولانا العظيم. حضرات علماء كرام، معزز حاضرین اور نوجوان ساتھیوں، اللہ رب العزت کا یہ فضل و کرم اور اس کا احسان ہے کہ اس نے ہم کو دین کی باتیں سننے اور سنانے کے لیے اس محفل میں جمع ہونے کا موقع عطا فرمایا. اللہ ہمارے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے. آمین. صحیح باتیں کہنے اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق سے مالا مال فرمائے. آمین. میرے دوستوں اور ساتھیوں، میں ایک دوسرے پروگرام میں بھی مجھے جانا ہے، وقت بہت نہیں ہے. میں نے قرآن کریم کی ایک آیت پڑھی ہے. اللہ رب العزت اس آیت میں اپنے بندوں سے کیا کہنا چاہتا ہے، میں مختصر سے الفاظ میں تھوڑے سے وقت میں اس کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا. مگر میری ایک شرط ہے، اور وہ شرط یہ ہے کہ اس بات کا وعدہ کرو کہ جو سنو گے اس پر عمل کرو گے انشاءاللہ. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو دعوت دیتا ہے، کہتا ہے آؤ میرے ساتھ کاروبار کرو، آؤ میرے ساتھ بزنس کرو، آؤ میرے ساتھ تجارت کرو. اے اللہ، تیرے ساتھ تجارت کیسے کی جائے؟ فرماتا ہے میرے ساتھ تجارت کرو، اور دیکھو دنیا میں تم جو بھی کام کرتے ہو، جو بھی بزنس کرتے ہو، جو بھی تجارت کرتے ہو، اس میں نقصان بھی ہو سکتا ہے، اس میں فائدہ بھی ہو سکتا ہے. کبھی گھاٹا ہوتا ہے، کبھی لابھ ہوتا ہے. ہر کاروبار میں لابھ اور گھاٹا دونوں ساتھ ساتھ چلتا ہے. اللہ کہتا ہے آؤ میرے ساتھ بزنس کرو، اور یاد رکھو جو بزنس میرے ساتھ کرو گے اس میں نقصان اور گھاٹے کا کوئی پہلو نہیں، سبحان اللہ. اس میں 101% تمہیں فائدہ ہی فائدہ ہوگا، اس میں نقصان اور خسارے کا کوئی تصور بھی نہیں. اے اللہ، تیرے ساتھ کیسے بزنس کی جائے؟ رب ذوالجلال فرماتا ہے تم دنیا کی اس زندگی میں تین کام کرو، جو یہ تین کام کرے گا وہ خدا سے ایسی بزنس کرنے والا بن جائے گا جس میں نقصان اور گھاٹے کا کوئی سودا نہیں ہے. وہ تین کام ہیں کیا؟ اللہ قرآن کریم نے اس کو ذکر فرماتا. پہلا کام فرماتا ہے ان الذین یتلون کتاب اللہ، اگر تم اللہ کے ساتھ ایسی بزنس کرنا چاہتے ہو،
ایسی تجارت کرنا چاہتے ہو جس میں نقصان اور گھاٹے کا کوئی سودا نہیں ہے, جس میں فائدہ ہی فائدہ اور لابھ ہی لابھ ہے, تو آؤ تین کام کرو. اس میں سے پہلا کام یہ ہے کہ 24 گھنٹے میں سے کچھ وقت نکال کر روزانہ اللہ کے کلام کی تلاوت کیا کرو. جو قرآن کریم کی جتنی زیادہ تلاوت کرے گا وہ اپنے رب سے ایسی بزنس کرنے میں مصروف ہو جائے گا جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں ہے. دوستو ساتھیوں, میں افسوس سے یہ کہتا ہوں کہ آج امت کا رشتہ اللہ کی کتاب سے ٹوٹ چکا ہے, اور عوام تو عوام آج مجھ جیسے علماء کو بھی فرصت نہیں ملتی قرآن کی تلاوت کی. کتنی بدنصیبی کی بات ہے امت کے لیے. ہمیں اپنے کام پر جانے کا ٹائم ملتا ہے, دوستوں سے ملنے کا ٹائم ملتا ہے, کھانے پینے کا ٹائم ملتا ہے, 24 گھنٹے میں ٹائم نہیں ملتا تو اللہ کی کتاب کو پڑھنے کا ٹائم ملتا ہے. یہ بڑے افسوس اور دکھ کی بات ہے. یاد رکھو, جس کے دل میں قرآن کی محبت ہوگی اس کے دل میں خدا کی محبت, اور جس کا دل قرآن کے عشق سے خالی ہوگا اس کا دل خدا کی محبت سے بھی خالی ہوگا. آج سے طے کرو کہ روزانہ انشاءاللہ صبح و شام کچھ وقت نکال کر اللہ کے کلام کی تلاوت کیا جائے انشاءاللہ. اور تلاوت کرنے میں ایک گڑبڑ کرتے ہیں لوگ, قرآن کھول کے بیٹھ گئے, صبح کو ادھر سے پڑھ لیا, شام کو ادھر سے پڑھ لیا, جو صفحہ کھلا وہ پڑھ لیا. نہیں, آپ ترتیب سے پڑھیں, آدھا پارا پڑھیے, پاؤ پارا پڑھیے, ایک صفحہ پڑھیے, ترتیب سے پڑھیے. اگر ترتیب سے پڑھو گے تو 2 مہینے میں 3 مہینے میں 4 مہینے میں آپ کا قرآن کریم مکمل ہوتا چلا جائے. اور قرآن جس کا مکمل ہو اللہ اس کی دعائیں بھی قبول کرتا ہے, اور جس کا قرآن مکمل ہوتا رہے اللہ اس کے لیے اپنی رحمت کے دروازوں کو کھول دے. آؤ ہم طے کریں کہ روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کریں گے انشاءاللہ. ان الذین یتلون کتاب اللہ واقام الصلاۃ. اے دوستو, اگر تم اپنے رب سے ایسی بزنس اور کاروبار کرنا چاہتے ہو جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں ہے, جس میں گھاٹے کا کوئی سودا نہیں ہے, تو ایک دوسرا کام ہے, اور وہ دوسرا کام یہ ہے کہ آج سے عہد کر لو کہ زندگی کے آخری سانس تک جب تک جسم میں جان رہے گی انشاءاللہ روز آنا 5 ٹائم کی نمازیں پابندی سے پڑھتے رہیں انشاءاللہ. بیمار ہوں گے تب بھی پڑھیں گے انشاءاللہ, سفر میں ہوں گے تب بھی پڑھیں گے انشاءاللہ, جی چاہے گا تب بھی پڑھیں گے انشاءاللہ, جی نہیں چاہے گا تب بھی پڑھیں گے انشاءاللہ, انشاءاللہ مرتے مرتے پڑھیں گے انشاءاللہ, مرتے مرتے مریں گے انشاءاللہ. جب یہ جذبہ پیدا ہوگا تو اللہ رب العزت سے ایسی تجارت کرنے والوں میں تمہارا نام شامل ہوگا جن کو کبھی کوئی نقصان اور خسارے کا سامنا نہیں کرنا پڑا. اتنا بڑا مجمع ہے, آج نمازوں کے اندر مسلمانوں میں سستی بڑھتی جا رہی ہے, اور بہت سے مجھ جیسے عالم راتوں میں تقریر کرتے ہیں 1-1 بجے تک, اور صبح فجر کی نماز کے وقت پریز ہوتے رہتے ہیں. بتاؤ خدا کو کیا جواب دو گے؟ دوسروں کو خیر کی بات بتانے والوں کے اوپر سب سے بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ پہلے خود خیر پر عمل کرے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, نماز کی الفت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے. اور دوستو, اہل علم سے میں ایک بات اور کہتا ہوں, ہم نماز پڑھتے ہیں مگر ہم اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. ہمارا جسم کہیں ہوتا ہے, ہماری سوچ کہیں ہے. جب ہم تکبیر کہہ کر کے کھڑے ہوں تو ہمارا ذہن اللہ کے سوا کسی اور کی طرف نہیں ہونا چاہیے. یہی نماز کی خوبی ہے, اور یہی نماز کی قبولیت کا سبب اور ذریعہ ہے. اللہ ہمیں سچا پکا نمازی بنا دے. آمین. ہماری نمازوں میں خشوع اور خضوع کو پیدا کر. آمین. آخر
اذانیں ہو رہی ہیں مگر مجھے دوسری جگہ جانا ہے، اب میں بھی ذکر میں مصروف ہوں، اذان کو ذکر ہے۔ میرے دوستوں، ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه، اگر اللہ سے ایسی بزنس کرنا چاہتے ہیں جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں ہے، جس میں گھاٹے کا کوئی سودا نہیں ہے، تو تین کام کر لو۔ پہلا کام یہ کہ روز رانا کچھ وقت نکال کر اللہ کے کلام کی تلاوت کیا گیا۔ دوسرا کام یہ کہ نہایت خشوع اور خضوع کے ساتھ روز رانا پانچ ٹائم کی نماز پابندی سے پڑھتے رہا گا۔ اور تیسرا کام، اللہ کہتا ہے وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ سِرًّا وَعَلَانِيَةً، اللہ نے تجھے دولت دی ہے، تجھے پیسے دیے ہیں، تجھے پکا دیا ہے، اس میں سے تھوڑا بہت اللہ کی راہ میں خرچ کر۔ اللہ یہ نہیں کہتا کہ سارے پیسے میری راہ میں دے دے۔ علماء جانتے ہیں کہ یہاں پر من تلقیزیہ ہے، وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ، اور ہم نے جو تم کو دیا ہے اس میں سے تھوڑا بہت ہماری راہ میں خرچ کر۔ سب خرچ کرنے کا حکم نہیں ہے، اور کبھی لوگوں سے چھپ کر کے دو، کبھی لوگوں کے سامنے دو۔ صرف علانیت ہے، جو صرف اللہ کی رضا کے لیے اس کی دی ہوئی دولت میں سے کچھ اس کے راہ میں خرچ کرے گا، وہ اپنے رب سے ایسی بزنس کر رہا ہے جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں ہے۔ کیوں؟ وہ جو پیسہ خواہ خدا میں خرچ کر رہا ہے، یہ دنیا کی دولت ہے جو ایک دن ختم ہو جانے والی ہے۔ یہ دنیا کی ختم ہو جانے والی دولت سے آخرت کی نہ ختم ہونے والی نعمتوں کو خرید رہا ہے۔ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ۔ میرے دوستوں، ساتھیوں، نوجوانوں، جو کچھ خدا نے ہم کو دیا ہے وہ ہم اپنی ماں کے پیٹ سے نہیں لے کے آئے تھے، اللہ ہی دے دیا۔ اللہ کہتا ہے اس میں سے تھوڑا بہت میری راہ میں خرچ کرو، مدرسوں کو دو، مسجدوں کے لیے خرچ کرو، غریبوں پہ خرچ کرو، بیواؤں پہ خرچ کرو، اور ضرورت مندوں کے کام آؤ، تو اللہ رب العزت سے تم ایسی بزنس کرنے والے بن جاؤ گے جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں ہے۔ میرے دوستو، کتنی آسان شکل اللہ نے ذکر کر، تینوں کام بہت آسان ہیں لیکن ان کا نتیجہ بہت بڑا ہے۔ کام آسان ہے لیکن اللہ کہتا ہے جس نے ان تینوں کاموں کو پابندی سے کیا وہ میرے ساتھ ایسا کاروبار کر رہا ہے جس میں نقصان کا کوئی پہلو نہیں ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔